إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. محترم حاضرین، بزرگوں، دینی اور ملی بھائیوں، اسلامی ماں اور بہنوں، عید الاضحیٰ سے قبل ہمارا یہاں سیرت کا جو سلسلہ چل رہا تھا، اس سلسلے میں ہم ہجرت تک پہنچے تھے اور ہجرت کے ابتدائی مراحل آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے، کس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا پروگرام مرتب کیا، اور مرتب کرنے کے بعد اس کے تمام اسباب جو ہونے چاہیے تھے اس کو مہیا کیا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے سفر کا آغاز کیا، اور رات کے وقت اٹھ کر آپ اور آپ کے یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دونوں غار ثور پہنچے، یہاں تک ہم پڑھ چکے تھے. یہ تاریخ تھی 27 سفر کی، سفر کی 27 سیرت نگاروں نے جو لکھا ہے کہ سفر کی یہ 27 تاریخ تھی، اور انگریزی مہینے میں 12 اور 13 ستمبر کے درمیانی شب تھی، اور سن 622 عیسوی، اور ہجری اعتبار سے پہلی ہجری تھی. نبوت کا یہ 14واں سال، نبوت کا یہ 14واں سال تھا، اور سن ہجری کے اعتبار سے پہلی سن ہجری تھی، کیونکہ یہیں سے سن ہجری کا آغاز ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر کے ساتھ راتوں رات نکلتے ہیں اور غار ثور یہ یمن کے راستے میں، مکہ سے جنوب میں یہ جو ہے غار ثور پر. ثور ایک پہاڑی کا نام ہے جو عام دوسری پہاڑیوں کے اعتبار سے اونچی بھی ہے، گنجلک بھی ہے. اس پہاڑی کے اندر یہ غار تھا، اس کا انتخاب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. آپ ہجرت کر رہے تھے مدینہ کی طرف، لیکن آپ نے انتخاب کیا جنوب کی سمت، مدینہ شمال میں، مکہ سے شمال میں مدینہ پڑتا اور جنوب میں یمن پڑتا، تو آپ بجائے مدینہ کی طرف نکلنے کے آپ نے جو پروگرام بنایا وہ یمن کی طرف نکلنے کا. یہ امت کو درس پڑھایا گیا، ہر چیز سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ میرے نکلتے ہی لوگ پیچھے دوڑیں گے، تو سب سے پہلے نگاہ لوگوں کی کس طرف ہوگی؟ مدینہ کی طرف. اس لیے پہلے مدینہ کی طرف لوگ بھاگیں گے، اس لیے آپ نے مدینہ کا رخ نہیں کیا، آپ نے یمن کا رخ کیا، اور یہ بھی نہیں کہ فوراً نکل گئے، نہیں، 3 دن تک غار ثور میں قیام کیا، اور جب تھک ہار گئے
قریش کے لوگ تلاش کر کے اس کے بعد پھر آپ نے اپنے سفر کا آغاز کیا غار ثور سے. یہ حکمت عملی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جو اپنی سیرت کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بتلایا ہے. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں رات 5 میل چل کر غار ثور پہنچے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب غار ثور پہنچ گئے تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ٹھہریے, میں ذرا غار کا جائزہ لے لوں, کوئی موذی چیز تو نہیں وہاں پہ ہے. بہرحال جائزہ لیا اور اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار میں لے گئے اور وہاں ٹھہر گئے. یہاں غار کے سلسلے میں کچھ واقعات ہماری زبانوں پر عام ہیں اور وائزین اس کو دھڑلے کے ساتھ بیان کرتے ہیں, دلچسپی لے لیتے ہیں, فلسفے بگھارتے ہوئے ان روایتوں کو لوگ بیان کرتے ہیں اور عوام الناس کے ذہن و دماغ پر وہی روایتیں غار میں ٹھہرنے کے سلسلے میں رائج ہیں, جو کہ صحیح نہیں ہیں, جو کہ بالکل صحیح نہیں ہیں, ثابت نہیں ہے. پہلی روایت جو بیان کی جاتی ہے غار کے سلسلے میں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اندر گئے تو دیکھا غار میں بہت سے سوراخ تھے, بہت سے غار میں سوراخ تھے. آپ نے اپنی لنگی پھاڑ پھاڑ کر ان سوراخوں کو بند کیا, ایک سوراخ یا دو سوراخ رہ گیا, بند کرنے کے کوئی ذریعہ نہیں تھا تو اس پر اپنا پیر رکھ لیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیر پر ٹیک لگا سر رکھ کر سو گئے. جب پیر رکھا تو ادھر سے سانپ نے یا بچھو نے ڈنک مارنا شروع کر دیا. ایک روایت میں بچھو کا ڈگ رہے, ایک روایت میں جو ہے کچھ لوگ بچھو بیان کرتے ہیں, کچھ لوگ جو ہے سانپ بیان کرتے ہیں کہ موذی سانپ تھا جو ڈس رہا تھا. لیکن چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیر پر سر رکھ کے سو رہے تھے اس لیے اپنا پیر نہیں ہٹایا اور جنبش نہیں کی, لیکن تکلیف کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پر ٹپکے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آنسوؤں کے ٹپکنے سے بیدار ہوئے, پوچھا ابو بکر کیا معاملہ ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بتلایا کہ کوئی موذی چیز مجھے ڈنگ مار رہا ہے, ڈس رہا ہے اندر سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب جو ہے ان کے پیر میں لگایا اور وہ ٹھیک ہو گیا, تکلیف ختم ہو گئی. یہ روایت بڑے مزے لے کر لوگ بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں وہ سانپ دیدار کرنا چاہتا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, سانپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے بیتاب تھا اور چونکہ ابو بکر کا پیر رکاوٹ بن رہا تھا اس لیے وہ ڈس رہا تھا. میرے بھائی یہ بے بنیاد چیز ہے, جھوٹ ہے, فبریکیٹڈ ہے, اس کی کوئی سند نہیں اور اس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب کر کے بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عمر نے بیان کیا. یہ روایت بالکل جھوٹ ہے. ابو بکر کی فضیلت کے لیے بے شمار صحیح حدیث موجود ہیں, آیات اور حدیثیں, ان من گھڑت روایتوں کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے ہوشیار رہیں, یہ روایت فبریکیٹڈ ہے, موضوع ہے من گھڑت ہے, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, اس روایت کا کوئی سر پیر نہیں ہے. گرچہ سیرت نگار اور سیرت بیان کرنے والے دلچسپی کے ساتھ مزے لے کر اس کو بیان کرتے ہیں. اسی طریقے سے دوسری روایت ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر اس غار میں پناہ گزی ہو گئے تو اللہ کے حکم سے جو ہے دو کبوتر آئے جنگلی اور انہوں نے وہاں انڈے دے دیے اور بیٹھ گئے. اور اسی طرح تیسری روایت بیان کی جاتی ہے کہ مکڑی نے آ کر
غار کے اوپر جالا تن دیا. اور جہاں بھی دیکھیں تصویریں جو غار کی بنائی جاتی ہیں وہ بکڑی کا جالا اس کے اوپر بنایا جاتا ہے اور پیش کیا جاتا ہے کہ مکڑی کی. اسی طرح ایک درخت وہاں اگ گیا. یہ روایتیں بیان کی جاتی ہیں دھڑنے کے ساتھ دلچسپی لے کر. لیکن میرے بھائی اس میں کوئی چیز صحیح نہیں. کبوتر کا انڈے دینا ہے تو موضوع من گھڑت, من گھڑت روایت. یہ کبوتر نے آ کے انڈے دے دیے, کفار جب پہنچے تو دیکھا مکڑی کا جالا ہے, کبوتر کے انڈے جنگلی کبوتر بیٹھے ہوئے, تو سمجھ گئے کہ نہیں یہاں تو کوئی نہیں رہ سکتا, یہاں کوئی نہیں گیا ہوگا, یہ تو جالا ہے, کیسے کوئی اندر گیا ہوتا تو جالا ختم ہو جاتا. اور یہاں جنگلی کبوتر ہیں, اگر کوئی انسان اندر ہوتا تو یہ جنگلی کبوتر یہاں انڈے دے کر بیٹھتے نہیں. تو یہ دونوں روایتیں صحیح نہیں ہیں. کبوتر والی روایت یہ فبریکیٹڈ ہے, من گھڑت ہے, اور مکڑی کے جالے والی روایت بھی ضعیف ہے. مکڑی کے جالے والی بھی روایت ضعیف ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے سلسلے احادیث الضعیفہ میں جو ہے اس کی حقیقت کو کھولا ہے, اور دیگر علماء نے بھی اس کو ضعیف قرار دیا ہے. اس لیے اس طرح کی روایتوں کو نہیں بیان کرنا چاہیے, یہ نہیں بیان کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی حفاظت فرمائی ان کو. یہ روایتیں اس طرح کی روایتیں جو غار سے متعلق ہیں وہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ روایتیں ثابت نہیں, یہ روایات جو ہے ثابت نہیں ہیں غار سے متعلق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین دن تک ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس کے اندر رہے, اور ہر رات عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ, جب مکہ کے لوگ سو جاتے رات دیر گزر جاتی تو مکہ کی ساری تفصیلی خبریں لے کر غار میں جاتے ہیں, اور رات میں وہیں رہتے پوری تفصیل بیان کرتے, اور پھر صبح ہونے سے پہلے پہلے جب لوگ سو رہے ہوتے اپنے گھر پہنچ جاتے اور مکہ والوں کے ساتھ صبح کرتے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے. اسی طریقے سے روزانہ عامر بن فہیرہ جو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے, عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بکریاں چراتے تھے. آپ کی بکریوں کو جب رات ہو جاتی تو لے کر غار کے پاس پہنچتے اور بکریوں کا دودھ نکالتے, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلاتے, اور پھر صبح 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 ہونے سے پہلے پہلے اپنی بکریوں کو جو ہے لے کر وہاں سے نکل جاتے تھے. یہ تینوں دن عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہی معمول تھا. یہاں ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پہنچانا یہ مقصد تھا اس کا, اور دوسرے ان بکریوں کو لے کر آتے تھے تاکہ عبداللہ بن ابی بکر کے آنے جانے سے جو پیر کے نشان سے پتہ لگ سکتا تھا یہاں کوئی آتا جاتا ہے وہ نشانات مٹ جائے گا, تو بکریوں کے آنے جانے سے وہ نشانات ختم ہو جاتے تھے. تو اس منظم پہلے سے پوری ترتیب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر رکھی تھی. اس طریقے سے ادھر یہ لوگ غار میں, ادھر مکہ والوں نے دوڑ دھوپ شروع کی, اور جو ہے اولاً جیسا ذکر آ چکا ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اذیت پہنچائی, اسماء بنت ابی بکر کو بھی اذیت پہنچائی, اور پھر چاروں طرف دوڑایا لوگوں کو, انعام کا اعلان کیا کہ ان دونوں کو یا دونوں میں سے کسی ایک کو زندہ یا مردہ کوئی گرفتار کر پکڑ کے لے آئے تو اس کو انعام دیا جائے, سو اونٹ, اس کو سو اونٹ دیے جائیں گے. سو اونٹوں کا اعلان کیا کہ ہر ایک کے بدلے سو سو اونٹ اس کو دیے جائیں گے, زندہ یا مردہ کسی شکل میں ان دونوں کو میں سے کسی کو یا دونوں کو پکڑ کر لے آئے. یہ اعلان ہوا اور لوگ کفار کے انعام حاصل کرنے کے لیے دوڑ پڑے, چاروں طرف دوڑے, غار کے
منہ تک پہنچ گئے, وہاں تک بھی پہنچے, قیافہ سناسوں کو بھی لیا ساتھ میں, وہاں تک پہنچے. لیکن میرے بھائیوں, جس کو اللہ رکھے اس کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا. غار تک پہنچ کر توفیق اللہ نے نہیں دی کہ سر جھکا کر اندر دیکھ, غار میں دیکھ, وہیں سے واپس آ گئے, وہیں سے واپس آئے. بلکہ جب غار کے دہانے تک پہنچے کفار, تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا, یا رسول اللہ, اگر انہوں نے سر جھکا کر اپنے پیروں کی طرف دیکھ لیا تو ہمیں پالیں گے. تو اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی ابو بکر, لا تحزن لا تحزن, غمگین نہ. ابو بکر صدیق کو اپنی فکر نہیں تھی, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو فکر کس کی تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اللہ کی فرمایا, ما ذنبك یا ابا بکر باثنین اللہ ثالثهما, اے ابو بکر, ایسے دو آدمیوں کے بارے میں تمہارا گمان کیا ہے جس کا تیسرا اللہ رب العالمین ہو, جس کا تیسرا اللہ رب العالمین ہو, ایسے دو آدمیوں کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ صحیح بخاری کی روایت. اللہ کی نے اسے تسلی دی, اللہ تعالیٰ نے کہا, لا تحزن ان اللہ معنا, اے ابو بکر غمگین نہ ہو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. ثانی سنین ہی زما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. یہ حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت کے لیے کافی ہے. حضرت ابو موسیٰ, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ جب بنی اسرائیل سے ہوا تھا, اور جب فرعون نے پیچھا کیا تھا, اور جب آگے سمندر تھا پیچھے فرعون کی لشکر کا لشکر تھا, تو بنی اسرائیل نے جب کہا تھا کہ اب تو ہم پکڑ لیے گئے, انا لمدرکون, اب تو ہم پکڑ لیے گئے, تو حضرت موسیٰ نے کیا کہا تھا؟ ان معی ربی سیہدی, میرے ساتھ میرا رب ہے, بھی راستہ دکھائے گا. اپنے بارے میں کہا, میرے ساتھ میرا رب, یعنی رب کی نصرت اور تائید میرے ساتھ ہے. لیکن یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی معیت اور اللہ کی نصرت اپنے ساتھ خاص نہیں کی, بلکہ ان اللہ معنا, اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے, ہم دونوں کے ساتھ ہے, کوئی ہمارا بال بیکا نہیں کر سکتا, اللہ کی نصرت اور تائید ہمارے ساتھ ہے. جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر صدیق پر کس قدر اعتماد تھا, کس قدر اعتماد تھا, اور کس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام اور مرتبہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی معیت کا جب ذکر کیا تو اپنے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی شامل. بہرحال تین دن اس غار میں رہے, اور جب مکہ والے چاروں طرف دوڑ دھوپ کر تھک ہار گئے, ان کی رفتار کم پڑی, پہلے دن زیادہ جذبہ ہوتا ہے, دوسرے دن چلتا ہے, تیسرے دن, جب تین دن ہو گئے اور جب کہیں سراغ نہ لگا کہ یہ دونوں کہاں گئے کدھر گئے, تو مکہ والے ٹھنڈے پڑ گئے, ٹھنڈے پڑ گئے. تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر ہجرت کا غار ثور سے آغاز کیا, اور تین دن گزارنے کے بعد جمعہ, ہفتہ, یوم الاحد یعنی اتوار, یہ تین دن رہے غار کے اندر, اور جو ہے سوموار یا پیر کی رات میں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جیسا سیرت نگاروں نے جو ہے صاحب رحمۃ للعالمین وغیرہ نے اور جو ہے مصنف نے ذکر کیا ہے, کہ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقررہ وقت کے مطابق عبداللہ بن عریقت, جس کو سواریاں سونپی گئی تھیں اور جس کو راستے کا رہبر مقرر کیا گیا تھا,
وہ سواریاں لے کر اونٹنیاں دونوں لے کر غار کے پاس پہنچا, اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر, عامر بن فہیرہ اور عبداللہ بن عریقت, یہ چار آدمیوں کا قافلہ یہاں سے نکلا غار طور سے. یہ چار آدمی, عامر بن فہیرہ بھی ہو گئے ساتھ میں اور عبداللہ بن عریقت جو رہبر تھا وہ ساتھ, اور پھر یہاں سے رات و رات یہ لوگ نکلے, اور عبداللہ بن عریقہ جو رہبر تھا وہ سیدھے یمن کی طرف لے کے چلا, کیونکہ اس سے معاملہ یہ طے ہوا تھا کہ تم ایسے راستے سے مدینہ چلو گے جس راستے پر عام طور سے لوگ چلتے نہیں ہیں, عام گزرگاہ نہیں ہے. تو یہ ماہر تھا راستے کا, عرب کے کو چھان مارا تھا, جزیرۃ العرب کو اس کو پورے راستوں کا پتہ تھا, اس لیے اس سے تو معاملہ طے کیا گیا تھا. تو تھا کافر, تھا مشرک, لیکن تھا قابل اعتماد, قابل اعتماد تھا, بکنے والا نہیں تھا, بکنے والا نہیں تھا, اس لیے اس کے ساتھ معاملہ طے کیا گیا تھا. آج تو بہت سے مسلمان بکنے والے ہوتے, اپنے لوگوں کو پیٹ ڈالتے, خود بکتے ہیں اور اپنے لوگوں کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں, اپنے لوگوں کو دھوکہ دینے والے مسلمان. جعفر از بنگال, صادق از دکن, ننگ ملت ننگ دین, ننگے ہوتے. سراج الدولہ کو بنگال میں انگریزوں کے خلاف شکست دینے والا کون تھا؟ جعفر, میر جعفر تھا, جس نے 50,000 کی فوج لے کر انگریزوں کے ساتھ جا کے شامل ہو گیا, اس طرح یہ دولہ کو تنہا چھوڑ دیا. 50,000, یہ کمانڈر ان چیف تھا سراج الدولہ کا. کیا کیا؟ سراج الدولہ کا ساتھ چھوڑ کر انگریزوں سے جا ملا, 50,000 فوج لے کر. انگریزوں کی فوج صرف 3,000 تھی, سراج الدولہ کی فوج 50,000 تھی, کوئی نسبت نہیں تھی, انگریزوں کو شکست کھانا تھا. لیکن عین وقت پر اس نے کیا کیا؟ دھوکہ دیا اور اپنی پوری فوج, 50,000 کی فوج کو لے کر جا کر انگریزوں سے مل گیا. یہ مسلمان, یعنی کہ مسلمان تھا, میر جعفر نام تھا. اور اسی طرح میر صادق تھا, جس نے ٹیپو سلطان کو دھوکہ دیا تھا انگریزوں کے ساتھ مل کر. تو بکاؤ بال, اور یہ دونوں کے دونوں کون تھے؟ رافضی تھے, دونوں کے دونوں رافضی شیعہ تھے. یہی حال صدام کے ساتھ بھی ہوا, اسی کے لوگ بک گئے, اس کی فوج بک گئی, کیونکہ اس کے ارد گرد بھی انہیں لوگوں کو اس نے رکھا تھا. صدام کے بھی آگے پیچھے یہی لوگ تھے, بک گئے یہ لوگ. تو میرے بھائی, تھا عبداللہ بن عریقت کافر مشرک, لیکن تھا قابل اعتماد. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے اچھی طرح سے واقف تھا, اسی لیے اس کو متعین کیا گیا تھا کہ یہ شخص دھوکا, گرچہ کافر ہے مشرک ہے, لیکن یہ دھوکا نہیں دے گا, یہ دھوکا نہیں دے گا, خبر گیری نہیں کرے گا, مخبری نہیں کرے گا ہمارے خلاف. چانچہ اس نے وعدے کے مطابق وہ ان کو لے کر یمن کی طرف چلا, اور بہت دور تک چلتا رہا جنوب کی طرف. پھر اس کے بعد وہاں سے اس نے راستہ بحر احمر کی طرف پلٹا, پھر بحر احمر کی طرف سیدھے چلا, اور بحر احمر کی طرف چل کر کے جب کنارے پہنچا تو پھر اس نے مدینہ کا راستہ, ایسا راستہ اختیار کیا کہ جس پر کوئی چلتا نہیں تھا, جس پر لوگ چلتے نہیں تھے عام طور سے, اکا دکا لوگ نکلتے تھے ادھر, تاکہ لوگوں سے مڑ بھیڑ راستے میں نہ ہونے پائے. رات بھر چلتے رہے یہ لوگ, رات بھر چلتے رہے, پھر صبح ہوئی صبح بھی چلتے رہے, یہاں تک کہ دوپہر کا,
جو پر قریب ہو گیا, اس وقت یہ لوگ چلتے رہے راستہ, کہیں ٹھہرے نہیں, رات بھر چلے, پھر دوسرے دن دوپہر تک چلتے رہے. اس کے بعد جو ہے ایک جگہ ایک ٹیلا نظر آیا اور دیکھا کہ راستہ بالکل سنسان ہے, کوئی نہیں ہے, تو اس ٹیلے کے پاس جا کر کے ٹھہرے. ٹھہرے, اس بخاری کی روایت ہے, وہاں ٹھہرے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمین صاف کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سلا دیا, کہا آپ آرام کیجئے, لیٹ جائیے, سوئیے. اور پھر ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو دیکھا ایک چرواہا اپنی بکریوں کو لیے ہوئے اسی ٹیلے کے سائے کی طرف آ رہا ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے, جا کر اس چرواہے سے ملے اور اس سے دریافت کیا, بھائی کیا تم دودھ نکال سکتے ہو اپنی بکریوں کا, دے سکتے ہو؟ تو اس نے کہا ٹھیک ہے, ہم دودھ دے دیں گے. تو اس نے اپنی بکریوں کا دودھ نکالا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دودھ لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچے. آپ بیدار ہوئے, بیدار ہونے کے پاس پوچھا کیا چلنے کا وقت نہیں ہوا ابھی؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا چلنے کا وقت ہو گیا, لیکن آپ پہلے اس کو نوش فرما لیجئے. پھر دودھ پلایا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے یہاں سے پھر آگے بڑھے, پھر یہاں سے جو ہے آگے بڑھے. اس سفر میں جیسا کہ بخاری کی روایت ہے کہ ایک سواری پر دونوں سوار ہوئے, ابوبکر صدیق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے, پیچھے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. حضرت ابوبکر صدیق کے بال سفید ہو چکے تھے, کچھ بال سفیدی آ گئی تھی ان کے بالوں میں, لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بال سفید نہیں ہوئے تھے. آپ عمر میں چھوٹے لگتے تھے ابوبکر سے, ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے لگتے تھے دیکھنے میں. تو آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, پیچھے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے. چلتے رہے, جب کہیں کسی سے مٹ بھیڑ ہوتی, کوئی ملتا اور پوچھتا یہ کون ہے آپ کے آگے جو بیٹھے ہیں کون ہیں, تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے, ہادن یہدینی, یہ میرا رہبر ہے جو مجھے راستہ دکھا رہا ہے. ہادن یہدینی, بخاری کے الفاظ ہیں, یہ میرا ہادی رہبر ہے جو میں راستہ دکھا رہا ہے. تو لوگ تو یہ سمجھتے تھے یہ راستہ جو سفر کا راستہ جو ہے, لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی مراد کیا تھی, دین کا راستہ, دین کا راستہ. تو میرے بھائیوں, اسی کو کہتے ہیں توریہ, اسی کا نام ہے عربی زبان میں توریہ, کہ پوچھنے والا کچھ پوچھ رہا ہے اور جواب دینے والا ایسا جواب دے کہ سمجھنے بات بھی صحیح رہے اور سامنے والا سمجھ کچھ اور سمجھے, اسی کو عربی زبان میں توریہ کہتے ہیں. یہ کذب نہیں ہے, یہ جھوٹ نہیں ہے. جیسے کہ ابراہیم نے سارا سب پوچھا گیا کون ہے, تو کہاں اختی, میری بہن, میری بہن ہے. تو پوچھنے والے تو رشتہ پوچھا تھا, کون سے رشتہ ہے آپ کا اس سے, تو حضرت اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا, یہ میری بہن ہے, دینی بہن ہے. انما المؤمنون اخوہ, مومن آپس میں بھائی, تو بیوی بھی آپ کی بہن ہے دینی حیثیت سے, ماں بھی آپ کی بہن ہے دینی حیثیت سے, دینی رشتہ جو ہے یہ بھائی بہن کا ہے سب کا. انما المؤمنون اخوہ, مومن آپس میں بھائی بہن. تو حضرت ابراہیم نے کیا جواب دیا, یہ میری بہن,
اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں توریہ، کہ سامنے والے کو اندھیرے میں رکھنا، سامنے والا کچھ پوچھ رہا ہے ہم جواب صحیح دے رہے ہیں لیکن وہ سمجھ کچھ رہا ہے. تو یہاں بھی حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سفر میں توریہ اختیار کیا کہ جب بھی کوئی پوچھتا راستے میں کوئی مل جاتا اور پوچھتا کہ بھئی کون ہے آپ کے ساتھ، تو سمجھتے بڑے یہی کیونکہ بال سفید تھے یہ بڑے لگتے تھے تو انہی سے لوگ مخاطب ہوتے تھے، تو کہتے تھے ہادن یا حدیری، یہ میرا رہبر ہے جو مجھے راستہ دکھا رہا ہے. بہرحال اس طریقے سے یہ سفر طے ہوتا رہا. طے ہوتے ہوئے یہ سفر جو ہے راستے میں ایک جگہ آئی جہاں ام معبد یا ابو معبد کا ڈیرا تھا. ابو معبد اور ام شوہر کو ابو معبد کہتے تھے، بیوی کو ام معبد کہتے تھے، ان کا ڈیرا تھا. اس کے پاس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا، اس قافلے کا، ایک چار رکنی چار نفری قافلہ وہاں سے گزرا. کہتے ہیں سیرت نگار لکھتے ہیں کہ ان بڑے مہمان نواز لوگ تھے، راستے سے جو گزرتا تھا اس کی ضیافت کرتے تھے اور جو کچھ میسر ہوتا تھا وہ پیش کرتے تھے. جب یہاں پہنچے لوگ تو جو مشہور روایت ہے عام طور سے بیان کی جاتی ہے ام معبد کی، کہ ام معبد گھیرے میں تھیں اور ان کے شوہر ابو معبد بکریوں کو لے کر، ان کے جانوروں کو لے کر چرانے کے لیے باہر گئے ہوئے تھے، اور وہاں ایک مریل کمزور بکری جو ہے بیٹھ گئی تھی، چل نہیں سکتی تھی کیونکہ خشک سالی تھی، چارہ نہیں تھا، اس کا پیٹ نہیں بھرتا تھا، اس لیے وہ بہت کمزور ہو چکی تھی، جانے کے قابل نہیں تھی، اس لیے وہ خیمے میں بیٹھی رہ گئی. عام طور سے یہ بیان کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے یہ روایت بتاتی ہے کہ آپ نے یہ چاہا ضیافت کی، ضیافت کریں. ام معبد نے معذرت کی کہ جو ہے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. تو کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بکری کیسی ہے، کیا اس کا دودھ میں نکال سکتا ہوں؟ کہا اگر وہ دودھ دینے کے لائق ہوتی تو یہاں خیمے میں کیوں بیٹھی رہتی، وہ بھی ریوڑ کے ساتھ چرنے کے لیے جاتی، وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ چل پھر سکے، تو دودھ کہاں سے دے گی؟ تو جو روایت بیان کرتی ہے کہ روایت کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر اجازت ہو تو ہم اس سے دودھ نکال لیں. کہا نکال سکتے ہو تو نکال لو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کا تھن پکڑا تو تھن دودھ سے بھر گیا. ایک بڑا برتن تھا ان کے پاس ام معبد کے پاس، اس کو آپ نے دودھ سے بھرا، پہلے ام معبد کو پلایا، پھر اپنے ساتھیوں کو پلایا، پھر اخیر میں خود پیا، پھر اخیر میں خود پیا. ہم لوگوں سے پہلے خود پئیں گے پھر دوسروں کو پلائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو ہے سنت ہمیشہ رہی کہ ساتھیوں کو پہلے کھلاتے تھے پھر آخر میں خود کھاتے تھے. تو بہرحال یہ روایت بیان کرتی ہے. اس کے بعد جو ہے یہاں سے ان لوگوں نے ام معبد کے پاس سے کوچ کیا. تو کہتے ہیں ابو معبد آئے بعد میں، جب انہوں نے دیکھا کہ وہاں دودھ رکھا ہوا ہے، اور تو ام معبد نے وہ تفصیلات بیان کی. تفصیلات بیان کی تو ابو معبد نے کہا ہو نہ ہو یہ وہی ہیں جن کی تلاش میں قریش کے لوگ دوڑ رہے ہیں، ہو نہ ہو یہی ہو، اگر میری ملاقات ہو جاتی تو میں ضرور ان کی خدمت کرتا، ان پر ایمان لاتا. یہ روایت یہ بیان کرتا، لیکن یہ روایت اس طریقے سے ثابت نہیں. اور ام معبد نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری تفصیل اس روایت میں آپ کا حلیہ مبارک بیان کیا، آپ کا پورا حلیہ بیان کیا سر سے لے کر پیر تک. اور یہ مشہور روایت ہے سیرت کی کتابوں میں، اور حلیہ بیان کرنے والے ام معبد کی اس روایت کو بیان کرتے، لیکن یہ روایت صحیح نہیں.
ثابت نہیں. جو ثابت تھے کہ ابو معبد موجود تھے, ابو معبد جو ہے موجود تھے, اور ابو معبد سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بزار کی روایت ہے جو ہے حسن سند کے ساتھ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہوئی تھی ام معبد سے نہیں بلکہ ابو معبد سے, ام معبد کے شوہر موجود تھے انہی سے بات ہوئی تھی. اور جب دودھ کا معاملہ آیا تو کہا یہ ہماری بکریاں جو ہے اس وقت جو حالت حمل میں ہیں, اب یہ دودھ دینے کے قابل نہیں ہیں. تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر اجازت ہو تو دودھ نکال لیں, اور اس وقت آپ نے دودھ نکالا. تو ابو معبد سمجھ گئے جب یہ معجزہ دیکھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, تو کہا کیا آپ ہی کو قریش کے لوگ صحابی کہتے ہیں, آپ ہی کو صحابی یعنی بے دین, صحابی اس وقت کہا جاتا تھا بے دین. صحابی عام طور سے ستارہ پرست ہوتے تھے, ستاروں کی پوجا کرتے تھے, تو مکہ والوں نے آپ کا نام صحابی رکھ لیا تھا, بے دین, باپ دادا سے کے دین سے نکلا ہوا. تو کہا آپ ہی کو آپ کی قوم جو ہے قریش کے لوگ صحابی کہتے ہیں؟ کہا ہاں مجھے ہی کہتے ہیں. تو کہا میں آپ پر ایمان لاتا ہوں. ایمان لے آئے, اسی میں ابو معبد نے جو مسلمان ہو گئے اور آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوئے تو اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, تم اپنی جگہ پہ رہو, تم یہیں پہ رہو, جب ہمارا معاملہ ظاہر ہو جائے تب آ کر کے ملنا, ابھی تم یہیں پہ رہو لیکن جب ہمارا معاملہ غالب آ جائے ظاہر ہو جائے تب آ کر کے تم ہم سے ملنا. یہ روایت جو ہے حسن درجے کی ہے اور مسند بزار کی روایت. تو ملنے والے ابو معبد تھے اور آپ کا معاملہ ابو معبد کے ساتھ ہوا تھا اور اسی مجلس میں وہ انہوں نے ایمان قبول کر لیا تھا. اس کے بعد کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے یہاں سے آگے نکلے. ادھر تو یہ قافلہ جا رہا تھا, ادھر سیرت نگاروں نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ مکہ میں ایک آواز لوگوں نے سنی, جو کوئی شخص نظر نہیں آتا تھا لیکن آواز سنائی دیتی تھی, اور جس کے اندر جو ہے وہ ایک کنارے سے نشیبی علاقے سے داخل ہوا مکہ میں, آواز شروع ہوئی اور بالائی حصے میں جا کے آواز ختم ہوئی. جو اشعار لوگوں نے سنے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ رب العرش ان دو رفیقوں کو بہترین جزا دے جو ام معبد کے خیمے میں نازل ہوئے, وہ دونوں خیر کے ساتھ اترے اور خیر کے ساتھ روانہ ہوئے, اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رفیق ہوا وہ کامیاب ہوا. ہائے قصے, اللہ نے اس کے ساتھ کتنے بے نظیر کارنامے اور سرداریاں تم سے سمیٹ لی. بنو کعب کو ان کی خاتون کی قیام گاہ اور مومنین کی نگہداشت کا پڑاؤ مبارک ہو. تم اپنی خاتون سے اس کی بکری اور برتن کے متعلق پوچھو, تم اگر خود بکری سے پوچھو گے تو وہ بھی شہادت دے گی. یہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے, سیرت کی کتابوں میں یہ ہے کہ آواز سنی گئی لیکن اس کی سند کیا ہے اس کا پتہ نہیں. بہرحال اس کے بعد اللہ کے نبی ادھر یہ معاملہ ہوا تھا جو ہے, اور تب مکہ والوں کو یہ معلوم ہوا کہ یہ لوگ آگے نکل چکے ہیں. راستے میں سراقہ بن مالک جو ہے کا علاقہ پڑتا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قافلہ جا رہا تھا. سراقہ بن مالک کا بیان ہے کہ یہ بنو مدلج کے تھے, کہ میں بنو مدلج کی ایک مجلس میں بیٹھا ہوا تھا, اتنے میں ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ ابھی ادھر سے کچھ لوگ جا رہے ہیں, میرا خیال ہے یہ وہی ہیں جن کی تلاش کے لیے قریش کے لوگوں نے اعلان کیا ہے. سراقہ بن مالک کہتے ہیں میں نے اس خبر کو چھپانی چاہی کہ یہ انعام مجھے ملے کوئی دوسرا نہ لے سکے, تو میں نے کہا نہیں نہیں وہ تو ابھی یہیں سے کچھ لوگ گئے ہیں
وہی ہوں گے, وہی ہو جا رہے اپنے کام سے جا رہے ہیں, وہ لوگ نہیں ہیں, تاکہ دوسرے لوگ ان کے پیچھے نہ نکلے. میں کہتے ہیں تھوڑی دیر میں مجلس میں بیٹھا رہا, اس کے بعد خاموشی کے ساتھ کٹا اپنے گھر گیا, اور گھر جا کر کے اپنی لونڈی سے کہا کہ دیکھو تم پیچھے کے راستے سے میرے گھوڑے کو لو اور پہاڑی کے دامن میں لے کے جا کے وہاں کھڑی رہو. اور کہا میں نے اپنے نیزے لیے, اسلحے لیے, تیرے لی, اور پھر میں پیچھے پچھواڑے کے راستے سے نکلا اور جا کر گھوڑے پر بیٹھ گیا, اور بیٹھ کر کے میں نے اپنا گھوڑا دوڑایا. گھوڑا خوب تیز دوڑ رہا تھا, یہاں تک کہ میں گھوڑا دوڑاتے ہوئے بالکل قریب پہنچ گیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوار جا رہے تھے, ادھر ادھر التفات آپ نہیں کر رہے تھے, پیچھے مڑ کر آپ نہیں دیکھتے, لیکن ابو بکر بار بار پیچھے نگاہ دوڑاتے رہتے تھے. یہاں تک کہ اتنے قریب پہنچا میں کہ آپ کی قرت کی آواز, آپ قرآن پڑھ رہے تھے سفر کے دوران, آپ قرآن کی تلاوت جاری کیے ہوئے تھے, آپ کی قرت کی آواز میں نے سنی. اچانک میرا گھوڑا پھسل گیا, اچانک میرا گھوڑا اتنا تیزی سے پھسلا کہ میں نیچے گر گیا. اس کے بعد میں نے اپنی تیر نکالی, فال والی تیر ہوتی تھی, فال نکال دی کہ بھائی اس سفر میں اس مہم پر میں کامیاب ہوں گا کہ نہیں. تو کہا جب میں نے فال نکالی اپنی تیر کو ترکش سے نکال کر فال گیری کی, تو مجھے وہ نظر آیا جو ناپسند, یعنی کہ تم کامیاب نہیں ہوگی. کہا پھر بھی میں نے اس کا اعتبار نظر انداز کیا, اس کو, اس فال کو, اور پھر گھوڑے کو ایڑ لگائی اور آگے دوڑا. دوڑتے ہوئے تھوڑی دیر گیا کہ میرا گھوڑا جو ہے اس کے دو پیر جو ہے دونوں پیر زمین میں دھس گئے. پہاڑی علاقہ وہاں کہتے ہیں دھس گئے زمین میں, اور جب دھس گئے اب میں کیا کروں, تو کہا میں نے زور دیا, ڈانٹا اس کو, تو بڑی مشکل سے وہ اپنے پیر, اس کے پیر نکلے تو دھواں نکلنے لگی زمین سے. اور اس کے بعد پھر ترکش کو میں نے تیر نکالا تو دیکھا کہ نہیں, کامیابی نہیں ہوگی. پھر میں سمجھ گیا کہ ہم ان کو پا نہیں سکتے اور ان کی دعوت حق ہے. پھر میں نے آواز دی کہ آپ لوگ ٹھہر جائیں, میں آپ کو تکلیف پہنچانے نہیں آ رہا, میں اسلام قبول کرنے آ رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے, آپ نے اپنی سواری روک دی, اور میں پہنچا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور میں نے تفصیل بتائی کہ بھائی یہ معاملہ ہے, ایسا ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں نے کھانے پینے کی جو اشیاء تھی اس کو پیش کی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی چیز قبول نہیں کی, کوئی چیز آپ نے قبول نہیں کی, اور کہا بس تم سے ایک مطالبہ ہے کہ تم یہ خبر لوگوں سے چھپائے رکھو, کسی کو خبر نہ ہونے پائے کہ ہم اس راستے پہ جا رہے ہیں. انہوں نے وعدہ کیا, اور پھر اسی مجلس میں سراقہ بن مالک بن جوشم رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ٹھیک ہے, لیکن ایک آپ امان نامہ لکھ دیجیے, کیونکہ میں آج مجرم ہوں, میں نے یہ جرم کیا ہے کہ آپ کو گرفتار کرنے کی کوشش کی ہے, میں نے آپ کا پیچھا کیا ہے, تاکہ کل کے دن مسلمان مجھے اس جرم کے پاداش میں پکڑے نہیں. اندازہ لگائیے, ابھی آ رہے تھے گرفتار کرنے کے لیے, اور اب امان نامے کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ امان نامہ لکھ دیجئے کہ مسلمان میرے اس جرم پر مجھے سزا نہ دے, مجھے پکڑے نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ ارسلنا تھا,
الا رحمتا للعالمین. میرے بھائی ہم اگر کسی دشمن ملے تو ہم کیا کہیں گے؟ پتا نہیں اس کا اعتبار کیا ہے. ابھی تو کہہ رہا ہے لیکن جب مکر جائے گا تو ہم نہیں بخشے کسی کو. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً عامر بن فائرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ ان لکھ دو. انہوں نے ایک چمڑے پر جو ہے امان نامہ تحریر کر دیا. عامر بن فائرہ لکھنا پڑھنا جانتے تھے, غلام تھے ابو بکر صدیق کے, لیکن لکھنا پڑھنا جانتے تھے. لکھ دیا امان نامہ اور یہ امان نامہ لے کر واپس آ گئے. اس کے بعد آج پکڑنے آئے تھے, اب جو ملتا ادھر سے جو آتا, اور اس سلسلے میں اپنے ارادے ظاہر کرتا, کہتے نہیں اب ادھر جانے کی ضرورت نہیں, ادھر کی خبر میں لے چکا, ادھر تمہارا مقصود نہیں ہے, ادھر کی بات, اس سمت کی بات, اب دوسری سمتوں میں جاؤ تلاش کرو, اس سمت کی خبر میں لے چکا ہوں, اب ادھر کوئی معاملہ نہیں ہے. تو روک دیا لوگوں کو, ادھر آنے نہیں دیتے تھے. اسی مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک کو ایک خوشخبری سنائی تھی. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر دین کے غلبے کا یقین اور ایمان تھا. ایک دائی کو کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے, دعوت کے غالب آنے کی کامیابی کی کا یقین ہونا چاہیے. اگر ہم دعوت حق لے کر اٹھے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور غلبہ دے گا. اللہ کے وسلم کیا خوشخبری سنائے, کہا سراقہ ایک دن وہ آئے گا جب کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے, کسرا کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے. ابھی جان کے لالے پڑے ہیں لیکن دعوت کی کامیابی کا, دین کے غلبے کا اس قدر یقین ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری سنا رہے ہیں سراقہ بن مالک کو. یہ ہمارے لیے درس اور عبرت ہے کہ میرے بھائی پوری دنیا دین کی مخالفت پر اتر آئے, اسلام کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا. الاسلام یعلو ولا یول علی, اسلام غالب رہے گا یہ مغلوب نہیں ہوگا. سب مسلمان ساتھ چھوڑ دیں اسلام کا, پھر بھی اسلام کا غلبہ رہے گا, اسلام غالب رہے گا. ہم نہیں مانیں گے دوسرے لوگ آئیں گے, ہم ساتھ چھوڑیں گے اسلام کا, دوسرے لوگوں کو اللہ توفیق دے گا, وہ یہ کلمہ پڑھیں گے اور دین کا پرچم لے کر آگے بڑھیں گے. ہم مسلمان ہو کر کوئی اسلام پر احسان نہیں کر رہے ہیں, اپنے اوپر احسان کر رہے ہیں, ہم اپنے اوپر احسان کر رہے ہیں. پوری دنیا مخالف ہو جائے اسلام کو نہیں زیر کیا جا سکتا. آج بھی دیکھ لیجیے پورا یورپ مخالف ہے, پوری دنیا اسلام کی مخالف ہے, لیکن جتنی زیادہ مخالفت ہو رہی ہے اتنے ہی اسلام پھیل رہا ہے, اتنے ہی اسلام غالب آ رہا پھیل رہا ہے. انہی کے لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں, ان کے گرجا گھر ان کے عبادت خانے بک رہے ہیں, اس کو مسلمان خرید کر مسجد میں تبدیل کر رہے ہیں. یہ سب خبریں آپ سنتے ہیں اور جانتے ہیں. یہ اسلام کی حقانیت ہے, اسلام کی حقانیت کی دلیل ہے کہ آج جب کہ مسلمان مظلوم ہیں, اس کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے, اس کو ستایا جا رہا ہے, مانا جا رہا ہے, اور اس کے باوجود لوگ جھوٹ کر جھوٹ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, ہر طرف اسلام پھیل رہا ہے. عیسائی مشینریاں پوری قوتیں صرف کر رہی ہیں لیکن اسلام جس تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے عیسائیت نہیں پھیل رہی ہے. حالانکہ حکومتیں ساتھ ہیں, پورا یورپ لگا ہوا ہے, امریکہ یورپ تمام ممالک لگے ہوئے ہیں عیسائیت کو پھیلانے کے لیے, عیسائی مشینریوں کو تعاون کرنے کے لیے. لیکن جس قدر اسلام اس قسم پرسی کے عالم میں آج دنیا میں پھیل رہا ہے کوئی دوسرا دین نہیں پھیل رہا ہے. اسلام کی حقانیت, اللہ کا کلمہ بلند ہو کے رہے گا, ولو کرہ الکافرون, گرچہ کافر لوگ اس کو ناپسند کریں, اسلام غالب رہے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی اس سفر میں سراقہ بن مالک کو. اسی لیے جب سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں جب ایران فتح ہوا, کسرا کا خزانہ مسلمانوں کو ملا,
تو فوراً سراقہ بن مالک کو بلایا گیا، حضرت عمر نے بلایا تھا، اور کسرا کا کنگن سراقہ بن مالک کے حوالے کیا گیا تھا کہ اللہ کے رسول نے تمہیں یہ خوشخبری سنائی تھی، یہ لو تمہارا حق ہے، تو اسلام بلند ہو کے رہے گا میرے بھائی۔ تو اس طریقے سے سراقہ بن مالک کا واقعہ جو ہے یہاں پیش آیا، اور یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ظاہر ہوا۔ اسی طرح سے راستہ طے کرتے ہوئے یہ 8 دن کا سفر تھا، مکہ سے مدینہ کا یہ سفر 8 دن پر مشتمل ہے۔ ویسے ابن اسحاق نے صرف کے اندر جو ہے ان تمام مقامات کا ذکر کیا کہ یہاں سے یہاں گئے، یہاں سے یہاں گئے، یہاں سے یہاں گئے، ان مقامات سے آپ کا گزر ہوا، پوری تفصیل ابن اسحاق نے ذکر کی ہے۔ چنانچہ اس راستے میں بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اپنی قوم کے سردار تھے، اور قریش نے جس زبردست انعام کا اعلان کیا تھا، وہ انعام لینے کی لالچ میں انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کیا۔ بریدہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی تلاش میں نکلے، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوئے، آمنا سامنا جب ہوا، تو میرے بھائیوں کلمہ پڑھنے پر مجبور ہو، مسلمان ہو، اسلام قبول کیا، اور اکیلے نہیں بلکہ اپنے ساتھیوں کے 70 لوگ تھے ان کے ساتھ، 70 لوگ کو لے کر نکلے تھے، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے۔ یہ سفر ہجرت میں جیسا کہ جو ہے رحمت للعالمین میں جو ہے مولانا منصور پوری نے اس واقعے کو بیان کیا۔ اسی طریقے سے بخاری کی روایت ہے کہ اس سفر میں جب آپ تھے تو زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ جو شام گئے ہوئے تھے تجارت، اپنے ساتھیوں کے ساتھ کچھ مسلمانوں کے ساتھ شام گئے ہوئے تھے تجارت کے لیے، وہ تجارت کر کے وہاں سے واپس آ رہے تھے، اور راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں انہوں نے کپڑے پیش کیے، کپڑے جو ہے تحفے میں جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو انہوں نے پیش کیا، اسے بخاری کی روایت ہے۔ اس کے بعد یہ 8 دن کا سفر طے کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 ربیع الاول، پہلے ربیع الاول سے سفر شروع ہوا تھا غار ثور سے، اور 8 ربیع الاول جو ہے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 ہجری اور 23 ستمبر جو ہے سن 622 کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبا پہنچے۔ قبا ہے آپ کی ہجرت کی مدینہ کی پہلی منزل، بجائے سیدھے مدینہ میں داخل ہونے کے آپ قبا کے راستے سے جو ہے مدینہ جا رہے ہیں، قبا پہنچے، اور قبا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام کیا ہے، یہاں پہنچ کر کے انشاءاللہ باقی تفصیلات جو ہے آئندہ آپ کے سامنے آئیں گی، قبا کی اور اس کے بعد مدینہ میں وارد ہونے کی۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سیرت طیبہ کو پڑھنے سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی سیرت کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم۔